औज़ुबिल्लाहिस्समीउल अलीम मिनश्शैतानिर्रजीम मिन हम्ज़िही व नफ़्ख़िही व नफ़्सिही बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफुल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वइज़ कुल्तुम, और जब कहा तुमने, या मूसा, ए मूसा, लन नस्बिरा, हरगिज़ नहीं सब्र करेंगे, अला तुआमिन वाहिदिन, एक खाने पर, फ़दऊ लना, दुआ कर हमारे लिए, रब्बा का, अपने रब से, युखरिज लना, निकाले हमारे लिए, मिम्मा तुम्बितुल अर्ज़ु, मिम्मा वो चीज़ें, तुम्बितुल अर्ज़ु जो उगाती है ज़मीन, मिम बकलिहा, तरकारी, व किस्साइहा, और ककड़ी, व फोमिहा, और गंदम, व अदसिहा, और मसूर, व बसलिहा, और प्याज। और जब तुमने कहा कि ऐ मूसा, हम एक खाने पर हरगिज़ सब्र न करेंगे, हमारे लिए अपने रब से दुआ कर कि वो हमारे लिए कुछ ऐसी चीज़ें निकाले जो ज़मीन अपनी तरकारी और अपनी ककड़ी और अपनी गंदम और अपने मसूर और अपने प्याज में से उगाती है। ये भी उसी जंगल का वाक़या है जहाँ एक तवील मुद्दत के लिए बनी इसराइल को महसूर किया गया था। इन्हें मन सलवा जैसी नेमतें बग़ैर किसी मशक्क़त के मिल रही थी, मगर वो इन चीज़ों को खाते खाते उकता गए थे। मन और सलवा को एक खाना इसलिए करार दिया कि रोज़ाना यही खाने को मिलता था, इसमें कोई तब्दीली नहीं होती थी। परिंदों का गोश्त और सहरा की फितरी खुदरो चीज़ें अल्लाह ताला की ख़ास नेमत और सेहत के लिए बेहतरीन ग़ज़ा थी। फिर इन्हें आज़ादी और फ़रागत हासिल थी जिसमें वो इल्म हासिल कर सकते थे और जहाद की तैयारी करके इज़्ज़त व इक़्तिदार हासिल कर सकते थे। मगर उन्होंने इन नेमतों की कदर न की और इन चीज़ों का तकाज़ा करने लगे जिनके वो ज़माना ग़ुलामी में आदी थे और जो आज़ाद फ़ज़ा में मिलने वाले मन सलवा के मुकाबले में बिल्कुल हकीर थीं। फिर इसके लिए खेती बाड़ी में मशगूल होना पड़ता था, जो हमेशा फ़ातह कौमें मफ़तूह कौमों से करवाती हैं और जिसमें मुकम्मल मशगूलियत का नतीजा ज़िल्लत व मस्कनत है। जैसा कि अल्लाह ताला ने फरमाया, वला तुल्कू बेअयदीकुम इला तहलुकात, यानी अपने हाथों को हलाकत की तरफ मत डालो। और इस आयत की तफसीर जो है ना, वो सही बुखारी में है। अबू अमामा बाहली रज़ी अल्लाह अन्हु ने हल और खेती बाड़ी का कोई औज़ार देखा तो फरमाया, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आपने फरमाया, ये चीज़ें किसी घर में दाखिल नहीं होती मगर अल्लाह ताला इसमें ज़िल्लत दाखिल कर देता है। इसका ये मतलब नहीं कि खेती बाड़ी हराम है, बल्कि मुराद इस काम में खो जाना और जहाद तर्क करना है। क़ाला, कहा, आतस्तब्दिलूनल्लज़ी, क्या बदल डालते हो वो चीज़, हुवा अदना, जो अदना है, बिल्लज़ी, साथ उस चीज़ के, हुवा खैरुन, जो बेहतर है। इहबितू, उतरो, मिस्रन, इस शहर में, फ़इन्ना लकुम, बेशक तुम्हारे लिए, मा साल तुम, जो तुमने सवाल किया, वज़ुरिबत, और मारी गई, अलैहिमुज़्ज़िल्लतु, उनके ऊपर ज़िल्लत, बल मस्कानतु, और मस्कीनी या मोहताजी, वबाऊ बेग़ज़बिम मिनल्लाह, वबाऊ, और वो लौटे, बेग़ज़बिम मिनल्लाह, साथ भारी गज़ब के अल्लाह के से। ज़ालिका, ये इसलिए, बेअन्नहुम, के बेशक, कानू थे, यकफुरूना, वो कुफ़र करते, बेआयतिल्लाह, अल्लाह की आयात के साथ, व यक़्तुलूनन नबिय्यीना, और कत्ल करते अम्बिया को, बग़ैरिल हक़, बग़ैर हक़ के। ज़ालिका, ये, बिमा आसो, साथ उसके वो जो उन्होंने नाफरमानी की, वकानू या अतदून, और थे वो हद से बड़े हुए। फरमाया कि क्या तुम वो चीज़ जो बिल्कुल कमतर है उस चीज़ के बदले मांग रहे हो जो बेहतर है? किसी शहर में जा उतरो तो यकीनन तुम्हारे लिए वो कुछ होगा जो तुमने मांगा, और उन पर ज़िल्लत और मुहताजी मुसल्लत कर दी गई और वो अल्लाह की तरफ से भारी गज़ब के साथ लौटे। और ये इसलिए कि वो अल्लाह की आयात के साथ कुफ़र करते और नबियों को हक़ के बग़ैर कत्ल करते थे, और ये इसलिए कि उन्होंने नाफरमानी की और वो हद से गुज़रते थे। लेकिन जब इन लोगों ने अपने मुतालबा पर इसरार किया तो मूसा अलैहिस्सलाम ने बिलाकर इनका मुतालबा तस्लीम करते हुए कहा, अगर यही चाहते हो तो फ़लाँ शहर में चले जाओ, वहाँ तुम्हें ये चीज़ें मैसर आ जाएंगी और तुम अपने लिए एक बेहतर चीज़ की बजाय एक घटिया बात का मुतालबा कर रहे हो। ज़िल्लत और जो मस्कनत का जो मफ़हूम, यानी कि ज़िल्लत और बदहाली के अलावा अल्लाह का गज़ब ये हुआ
کہ ان کی ٹریننگ اور تربیت کی مدت کو پھیلا کر 40 سال تک بڑھا دیا گیا، ورنہ اگر اللہ اور اس کے پیغمبر موسیٰ علیہ السلام کی مرضی پر چلتے تو ممکن تھا کہ 40 سال گزرنے سے پہلے ہی شام کا ملک فتح کرنے کے قابل ہو جاتے، مگر ان لوگوں کی عادت ہی یہ بن گئی تھی کہ جو بات اپنی مرضی کے خلاف دیکھتے تو فوراً نافرمانیوں پر اتر آتے تھے، حتیٰ کہ انہوں نے مومنوں یعنی مومن کئی مومنوں کا قتل کیا اور کئی انبیاء کا بھی قتل کیا، اور اس میں حضرت یحییٰ علیہ السلام اور حضرت زکریا علیہ السلام کا بھی جو ہے نا وہ قتل ہے، اور خود ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہود کے ہاتھوں شہادت نصیب ہوئی۔ عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس بیماری میں جس میں فوت ہوئے فرماتے تھے کہ میں ہمیشہ اس کھانے کی تکلیف محسوس کرتا رہا، اور یہ وقت ہے کہ میں نے اس زہر سے اپنے دل کی رگ کا کٹ جانا محسوس کیا۔ بخاری کی یہ حدیث ہے۔ اور قیامت کے دن سب سے سخت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن سب سے سخت عذاب والا وہ آدمی ہے جسے کسی نبی نے قتل کیا یا اس نے کسی نبی کو قتل کیا، اور گمراہی کا امام اور مصوروں میں سے کوئی مصور۔ احمد کی حدیث ہے۔ اللہ کے غضب اور مسکنت کی جو دوسری صورت تھی وہ یہ ہے کہ یہودی قوم کئی بار دوسری قوموں سے پٹ چکی ہے، مالدار ہونے کے باوجود آج بھی سخت افرادی قلت سے دوچار ہے، اور اخلاقی پستی کا اس قدر یہ شکار ہیں کہ آج بھی بے حیائی، فحاشی، سود خوری اور حرام خوری اس قوم کا طرۂ امتیاز ہے۔ ان الذین آمنوا والذین ہادوا، ان الذین آمنوا بے شک جو لوگ ایمان لائے، والذین ہادوا اور وہ لوگ جو یہودی بنے، والنصارى اور نصارہ، والصابئین اور بے دین یا صابی، من امن باللہ جو ایمان لائے گا اللہ پر، والیوم الآخر اور آخرت کے دن پر، وعمل صالحا اور عمل کرے گا اچھے یا نیک، فلہم پس ان کے لیے اجرہم اجر ہوگا ان کا، عند ربہم نزدیک ان کے رب کے، ولا خوف علیہم اور نہ خوف ہوگا اوپر ان کے، ولا ہم یحزنون اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ اس آیت سے پہلی آیات اور اس کے بعد والی آیات میں بنی اسرائیل پر انعامات اور ان کے مقابلے میں ان کے اعمال بد کا تذکرہ ہے۔ یہ آیت درمیان میں ایک خاص مناسبت کی بنا پر آئی ہے، وہ یہ کہ جب بات ان پر ذلت و مسکنت مسلط ہونے اور اللہ کے غضب کا نشانہ بننے تک پہنچی تو اللہ تعالیٰ نے اپنی عادت کے مطابق ان کے لیے اپنی رحمت کا تذکرہ بھی فرمایا کہ بنی اسرائیل کا ہر فرد اس ذلت و مسکنت اور غضب الہی کا نشانہ نہیں، پہلے بھی اللہ تعالیٰ بے حد مہربان تھا اور توبہ کا دروازہ اب بھی کھلا ہے۔ اگر ان میں سے کوئی ایمان اور عمل صالحہ کرے گا، خواہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے ہو، جیسے آپ سے پہلے اپنے انبیاء پر ایمان لا کر عمل صالحہ کرنے والے لوگ ہوں، یا آپ کے زمانے میں یہود و نصارہ میں سے ایمان لانے والے ہوں، مثلا عبداللہ بن سلام، صہیب اور سلیمان رضی اللہ عنہم، سب کا اجر اللہ تعالیٰ کے ہاں محفوظ ہے۔ یہود و نصارہ کو مزید مانوس کرنے کے لیے مسلمانوں اور صابئین کا بھی ساتھ ذکر کر دیا کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کسی خاص نسل کے ساتھ مخصوص نہیں ہے، شرط صرف ایمان اور عمل صالحہ ہے۔ اچھا، بعض لوگوں نے اس آیت سے یہ بات ثابت کرنے کی کوشش کی کہ اب بھی اگر عیسائی، یہودی اور صابی اپنے مذہب پر رہ کر عمل صالحہ کرے تو مسلمانوں کی طرح ان کی بھی نجات ہو جائے گی۔ یہ بات سراسر غلط ہے، کیونکہ تورات اور انجیل میں بنی اسرائیل کو صاف الفاظ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کا حکم موجود ہے۔ اب اگر ان میں سے کوئی شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لاتا تو اس کا تورات اور انجیل پر بھی ایمان نہیں، وہ کیسے نجات پا سکتے ہیں؟ من یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ، اور جو اسلام کے علاوہ کوئی اور دین تلاش کرے تو وہ اس سے ہرگز قبول نہ کیا جائے گا۔ اس آیت میں یہی بات بیان ہوئی ہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے، اس امت کا کوئی بھی یہودی یا نصرانی جو میرے بارے میں سن لے پھر وہ مر جائے اور وہ مجھ پر ایمان نہ لائے تو وہ آگ میں داخل ہوگا۔ صابئین یہ صابیون کی جمع ہے، اور جس کا مطلب ہے جو شخص ایک دین سے دوسرے دین کی طرف نکل جائے، تو اس لیے جو شخص مسلمان ہوتا کفار قریش اسے صابی کہتے۔ معلوم ہوتا ہے کہ یہود و نصارہ کی طرح یہ لوگ بھی آسمانی دین پر تھے،
اس لیے اس آیت میں ان کے ساتھ ان کا ذکر ہوا۔ بعد میں ان کے اندر بگاڑ پیدا ہو گیا اور وہ ستاروں کی پرستش کرنے لگے۔ آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔